अम्मा अब्बा बहुत खुश थे। पूरे गांव में एक बात फैल गई थी कि मेरा रिश्ता इंग्लैंड में हुआ है। फोन पर निकाह हुआ, मेरे कागजात आए और जिंदगी में पहली बार मैं जहाज में सवार हुई। एयरपोर्ट पर एक गाड़ी मुझे लेने के लिए खड़ी थी। घर पहुंची तो हर तरफ वीरानी थी। एक बुजुर्ग शख्स ने मेरा इस्तकबाल किया। उसकी शक्ल मेरे शौहर की तस्वीर से मिलती थी। मैंने अदब से सलाम किया। वो मेरा हाथ पकड़कर मुस्कुराने लगा। कुछ लम्हों बाद यह हौलनाक इंकशाफ हुआ कि मेरा नाम शहर बानो है और मैं गांव की सबसे पढ़ी लिखी और सबसे ज्यादा खुशकिस्मत लड़की समझी जाती थी, क्योंकि मैं गांव की ऐसी वहद लड़की थी जिसने 16 जमातें पास कर ली थी। यानी मैंने एमएससी मुकम्मल कर ली थी। गांव के ज्यादातर लोगों को एमएससी का मतलब समझ नहीं आता था, इसलिए जब कोई मुझसे पूछता तो मैं हंसकर कह देती कि हाँ, बस 16 जमातें पढ़ ली हैं। हालांकि इसकी हैसियत सिर्फ जमातों से कहीं ज्यादा थी। हमारा गांव बड़ा नहीं था, चंद गलियां थी, कुछ कच्चे घर थे, कुछ पक्के घर थे। सुबह सवेरे मुर्गों की बांग सुनाई देती थी। शाम को मवेशियों के गले वापस आते थे। लोग एक दूसरे के मामलात से खूब वाकिफ रहते थे और अगर किसी के घर कोई खुशी आती तो पूरे गांव को खबर हो जाती। मेरे बाबा एक मेहनती मजदूर थे। सुबह अंधेरा होते ही काम पर निकल जाते और शाम ढले वापस आते। उनके हाथों की हथेलियां हमेशा खुरदरी रहती थी। चेहरा धूप की वजह से उनका सांवला हो चुका था, मगर जब बात मेरी तालीम की आती तो उनकी आंखों में अजीब सी चमक आ जाती। गांव के लोग अक्सर हमारे घर के बाहर चारपाइयों पर बैठे बातें कर रहे होते कि मेरे बाबा का जिक्र जरूर करते कि दिन में सहन में बैठी किताब पढ़ रही थी। जब बाहर से आवाजें आने लगी, एक आदमी कह रहा था, भाई अल्लाह ने तुम्हें एक ही बेटी दी थी और तुमने उसको खूब पढ़ाया है, वाकई बड़ा अच्छा काम किया है। मेरे बाबा के चेहरे पर फख्र आ गया। उन्होंने कहा, बेटी हो या बेटा, इल्म सबके लिए जरूरी है। फिर एक और आदमी जो शायद दिल ही दिल में जलता था हंसकर बोला, अच्छा इतना पढ़ लिया, अब इस गांव में इसका रिश्ता कहां करोगे? सब लोग उसकी तरफ मुतवज्जा हो गए। वो फिर बोला, अब तो किसी शहर में देना पड़ेगा या किसी गैर इलाके में भेजना पड़ेगा, फिर सारी उम्र परेशान रहना। मेरे बाबा ने सुकून से उसकी बात सुनी। फिर बोले, गैरों में दें या अपनों में, जिसके साथ बुरा होना होता है उसके साथ बुरा हो ही जाता है। वो आदमी खामोश हो गया। बाबा ने सीना तान कर कहा, वैसे भी मेरी बेटी के काबिल इस पूरे गांव में कोई नहीं है। मैं तो इसकी शादी शहर में ही करूंगा। ये सुनकर चंद लोग हंसने लगे। एक बोला, ओ भाई, ख्वाब कम देखा करो, गरीब आदमी की बेटी है, आखिर रिश्ता भी गरीबों में ही जाएगा। दूसरा बोला, अमीर लोग हमारे घरों में रिश्ते लेकर नहीं आते। मैं दूर से ये सब सुन रही थी। मुझे अपने बाबा पर तरस भी आता था और फख्र भी। वो खुद सादा जिंदगी गुजारते थे, मगर मेरे लिए बड़े ख्वाब देखते थे। अम्मी भी अक्सर कहती थी, तुम्हारे बाबा तुम्हें बेटी कम और शहजादी ज्यादा समझते हैं। वक्त अपनी रफ्तार से गुजरता गया और फिर एक दिन ऐसा आया जिसने हमारी जिंदगी बदल दी। वो दोपहर का वक्त था। गर्मी अपने अरूज पर थी। मैं कमरे में बैठी थी जबकि अम्मी बावर्ची खाने में रोटियां बना रही थी। अचानक दरवाजे के बाहर शोर सा सुनाई दिया। मैं बाहर निकली तो देखा मामू आए हुए थे। उनके चेहरे पर खुशी साफ नजर आ रही थी। जैसे ही बाबा उनके पास पहुंचे वो बोले, मुबारक हो। बाबा हैरान रह गए। किस बात की मुबारक? मामू मुस्कुराए, तुम्हारी बेटी के लिए बहुत अच्छा रिश्ता आया है। ये सुनते ही अम्मी भी जल्दी से बाहर आ गईं। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। बाबा ने पूछा, कहां से? मामू ने फख्र से जवाब दिया, लंदन से। चंद लम्हों के लिए जैसे वक्त रुक सा गया। अम्मी ने हैरत से मुंह पर हाथ रख लिया। बाबा खामोश खड़े रह गए। मैं खुद भी यकीन नहीं कर पा रही थी। मामू ने कुर्सी खींचकर बैठते हुए कहा, लड़का अपने वालिद के साथ लंदन में रहता है। उनकी वहां दुकान है, अच्छी आमदनी है, खानदान भी ठीक लगता है। मेरे बाबा ने हैरत से पूछा, ये रिश्ता तुम्हें मिला कैसे?
ماموں ہنس دیے، بھول گئے میں کیا کام کرتا ہوں؟ پھر انہوں نے بتایا میں شادیوں کی ویب سائٹ چلاتا ہوں، وہاں سے رابطہ ہوا تھا، پروفائل دیکھی، پھر بات آگے بڑھی، گھر کا ماحول یکدم بدل گیا، امی کے چہرے پر خوشی صاف نظر آنے لگی، وہ بار بار آسمان کی طرف دیکھ رہی تھی، کبھی ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتی، کبھی مسکرا دیتی، وہ کہنے لگی یا اللہ اگر میری بیٹے کا رشتہ وہاں ہو گیا تو میں صدقہ دوں گی، میں یہ بھی کروں گی، میں وہ بھی کروں گی۔ ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، شاید ہر ماں کی طرح وہ بھی اپنی بیٹی کے روشن مستقبل کے خواب دیکھ رہی تھی۔ اسی شام لڑکے کے والد کا فون آیا، ان کا نام محمد صغیر تھا۔ بابا نے جلدی سے فون اٹھایا، میں اور امی قریب ہی بیٹھ گئے، بابا کی آواز میں احترام تھا، السلام علیکم۔ دوسری طرف سے جواب آیا، وعلیکم السلام بھائی جان۔ پھر کافی دیر بات ہوتی رہی۔ محمد صغیر پوچھ رہے تھے بیٹی کی عمر کیا ہے؟ بابا نے جواب دیا 26 سال۔ انہوں نے پوچھا کتنی تعلیم ہے؟ یہ سوال سنتے ہی میرے بابا کے چہرے پر فخر آ گیا، وہ سیدھے ہو کر بیٹھ گئے، پھر بولے میری بیٹی نے MSc کی ہے، ہمارے پورے علاقے میں شاید ہی کوئی لڑکی اتنی پڑھی لکھی ہو۔ محمد صغیر نے حیرت سے پوچھا ماشاء اللہ۔ یہ سن کر بابا کے چہرے پر ایسی خوشی آئی جیسے انہوں نے کوئی جنگ جیت لی ہو۔ پھر وہ تعریفیں کرتے رہے کہ میری بیٹی سمجھدار ہے، نماز پڑھتی ہے، گھر کے کام بھی جانتی ہے، تعلیم یافتہ بھی ہے۔ فون ختم ہوا تو امی بےتاب ہو کر پوچھنے لگی کیا کہا انہوں نے؟ بابا نے مسکراتے ہوئے جواب دیا لگتا ہے بات بن سکتی ہے۔ یہ سنتے ہی امی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ اس رات ہمارے گھر میں کسی کو نیند نہیں آئی، میں اپنے بستر پر لیٹی چھت کو دیکھتی رہی، بار بار لندن کا تصور ذہن میں آ رہا تھا، بڑی بڑی سڑکیں، اونچی عمارتیں، نئی زندگی، نئے لوگ، نیا ملک۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایک عام مزدور کی بیٹی کے لیے قسمت شاید واقعی کوئی بڑا دروازہ کھولنے والی تھی۔ میرے بابا میری امی اور کسی حد تک اس لیے اس رشتے کو ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہتے تھے کہ وہ ایک اچھا رشتہ تھا، بلکہ اس لیے بھی کہ ہم سب لوگوں کو یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ ہم نے جو فیصلہ کیا تھا وہ غلط نہیں تھا۔ ساری زندگی لوگوں نے بابا کو تانے دیے تھے، کوئی کہتا تھا لڑکیوں کو اتنا نہیں پڑھاتے، کوئی کہتا تھا آخر میں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کوئی کہتا تھا غریب آدمی کی بیٹی آخر غریب کے گھر ہی جائے گی۔ اب جب لندن سے رشتہ آیا تو بابا کے چہرے پر ایک عجیب سی فتح نظر آنے لگی، ایسا لگتا تھا جیسے وہ ان تمام لوگوں کو جواب دے چکے ہوں جو برسوں سے ان کا مذاق اڑاتے رہے تھے۔ ایک رات ہم تینوں صحن میں بیٹھے ہوئے تھے، گرمیوں کی رات تھی، اوپر آسمان پر ستارے چمک رہے تھے، ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی، بابا چارپائی پر بیٹھے مجھے سمجھا رہے تھے۔ دیکھو بیٹا، میں خاموشی سے سننے لگی۔ بابا بولے اگر تم لندن چلی گئی تو تمہاری زندگی بن جائے گی، وہاں نوکری کر سکو گی، پاؤنڈز میں کماؤ گی، اپنا بھی مستقبل بنا لو گی، ہمارا بھی خیال رکھ سکو گی۔ ان کی آنکھوں میں امید تھی۔ میں نے سر ہلا دیا اور کہا جی بابا، اگر اللہ نے چاہا تو سب ٹھیک ہوگا۔ امی فوراً بولی بس میری بیٹی خوش رہے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ پھر انہوں نے آسمان کی طرف دیکھا اور زیر لب دعا مانگنے لگی۔ ادھر وقار سے میری بات چیت بھی شروع ہو چکی تھی، پہلے صرف پیغامات آتے تھے، پھر کالز ہونے لگی۔ اس کی آواز نرم تھی، وہ بڑے اطمینان سے بات کرتا تھا، وہ اکثر لندن کے بارے میں بتاتا، وہاں کی سڑکوں کے بارے میں، وہاں کے موسم کے بارے میں، وہاں کے لوگوں کے بارے میں۔ میں خاموشی سے سنتی رہتی۔ میرے دل میں بھی ایک نئی دنیا کے خواب بننے لگے تھے۔ ایک دن اس نے کال پر کہا شہر بانو، ایک مسئلہ ہے۔ میں نے پوچھا کیا مسئلہ؟ وہ بولا پاکستان میں ہمارا کوئی خاص قریبی رشتہ دار نہیں ہے،
میں خاموشی سے سنتی رہی۔ وہ کہنے لگا دور کے رشتہ دار ضرور ہیں مگر ان سے زیادہ رابطہ نہیں۔ اگر ہم پاکستان آئیں گے تو رہائش کا مسئلہ ہوگا، بہت سارے انتظامات کرنے پڑیں گے۔ میں نے کہا پھر کیا کریں گے؟ اس نے گہری سانس لی اور بولا ابو کی طبیعت بھی کافی خراب رہتی ہے، میں انہیں اتنا لمبا سفر نہیں کروا سکتا، اور اگر میں اکیلا آؤں تو وہ بھی عجیب لگے گا۔ میں خاموش رہی۔ پھر اس نے کہا میرا خیال ہے آن لائن نکاح کر لیتے ہیں، سارے معاملات آن لائن مکمل ہو جائیں گے، اس کے بعد ہم ٹکٹ بھیج دیں گے، آپ لوگ شہر بانوں کو فلائٹ میں بٹھا دینا، ہم یہاں ایئرپورٹ پر اسے وصول کر لیں گے۔ میں نے یہ بات بابا اور امی کو بتائی۔ پہلے تو وہ کچھ دیر خاموش رہے، پھر بابا نے کہا بات تو ٹھیک ہے۔ امی نے بھی سر ہلا دیا۔ اصل بات یہ تھی کہ جب انسان کو اپنی حیثیت سے بڑھ کر کوئی رشتہ مل جائے تو وہ بہت سی باتیں مان لیتا ہے، اور ہمارے معاشرے میں ویسے بھی لڑکے والوں کی بات کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے، چاہے وہ کتنے ہی عام لوگ کیوں نہ ہو۔ یہ تو پھر لندن والے تھے، پڑھے لکھے تھے، باہر کے ملک میں رہتے تھے، اس لیے ان کی باتیں ہمیں مناسب لگ رہی تھیں۔ پھر بابا نے کہا ویسے بھی اگر وقار اکیلا بارات لے کر آتا تو لوگ عجیب عجیب باتیں کرتے، کوئی کہتا لڑکا اکیلا کیوں آیا، کوئی کہتا خاندان کہاں ہے، کوئی اور اعتراض نکال دیتا۔ اس لیے آن لائن نکاح والا فیصلہ سب کو آسان لگا۔ رشتہ داروں کی ہمیں ویسے بھی زیادہ پرواہ نہیں تھی، ہمارے رشتہ دار ایسے تھے کہ اگر ان کو سونا بھی کھلا دو تو وہ یہی کہیں گے کہ ہیرے کیوں نہیں کھلائے۔ اس لیے ہم نے فیصلہ کر لیا کہ جو کرنا ہے اپنی مرضی سے کرنا ہے۔ وقت تیزی سے گزرنے لگا۔ آخر وہ دن آ گیا جس دن نکاح ہونا تھا۔ گھر میں صبح سے ہی رونق لگی ہوئی تھی، رشتہ دار آ رہے تھے، عورتیں مبارک دے رہی تھیں، بچیوں کا شور الگ تھا، باورچی خانے میں کھانے پک رہے تھے، صحن میں کرسیاں لگائی جا رہی تھیں، ہر طرف خوشی کا ماحول تھا۔ مجھے دلہن بنایا جا رہا تھا، میرے ہاتھوں پر مہندی کی رنگت ابھی تک گہری تھی، میں سر جھکائے بیٹھی تھی، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، کبھی خوشی محسوس ہوتی، کبھی گھبراہٹ، کبھی یقین نہیں آتا تھا کہ گاؤں کی لڑکی چند دن بعد لندن میں ہوگی۔ ادھر موبائل اور لیپ ٹاپ کا انتظام کیا گیا، نیٹ چلایا گیا، وقار سکرین پر نظر آیا، اس نے سہرا پہنا ہوا تھا، اس کے ساتھ چند لوگ بھی بیٹھے تھے۔ گاؤں کے سگنل ویسے ہی کمزور تھے، کبھی آواز آتی، کبھی رک جاتی، کبھی تصویر جم جاتی، لوگ بار بار موبائل کو ادھر ادھر کر کے سگنل ڈھونڈ رہے تھے۔ کسی نے کہا چھت پر لے جاؤ، وہاں سگنل اچھے آتے ہیں۔ پھر کسی نے موبائل اونچا پکڑ لیا، کسی نے انٹرنیٹ دوبارہ چلایا، بڑی مشکل سے رابطہ برقرار رہا۔ آخر نکاح کی کارروائی شروع ہوئی، قاضی صاحب نے سوالات کیے، قبول ہے کی آوازیں آئیں، دوسری طرف سے بھی جواب آیا، کاغذات مکمل ہوئے، حق مہر بھی ہماری مرضی سے لکھا گیا، شرائط بھی ہماری مرضی سے شامل کی گئیں، ہر چیز باقاعدہ طریقے سے مکمل ہوئی، اور یوں میرا نکاح وقار سے ہو گیا۔ جیسے ہی نکاح مکمل ہوا، گھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، لوگ مبارکباد دینے لگے، مٹھائی تقسیم ہونے لگی، امی کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے، بابا بار بار اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے، کھانے کا بھی پورا انتظام تھا، گاؤں کے لوگوں کو بلایا گیا، سب نے کھانا کھایا، سب کو پتہ چل گیا کہ واقعی لندن میں میرا رشتہ ہو چکا ہے۔ جن لوگوں نے بابا کا مذاق اڑایا تھا وہ بھی خاموش تھے، یہ چیز بابا کو اندر سے بہت خوش کر رہی تھی۔ نکاح کے بعد وقار اور اس کے والد کی طرف سے جلدی رخصتی کا کہا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ ٹکٹ کے انتظامات ہو جائیں گے، زیادہ دیر کرنا مناسب نہیں۔ انہوں نے کچھ پیسے بھی بھیجے اور کہا اگر شہر بانوں کو پاکستان سے کوئی چیز ساتھ لانی ہو تو لے آئے۔ جہیز کا کوئی مطالبہ نہیں تھا، نہ کسی نے جہیز مانگا، نہ میرے ماں باپ نے کچھ بنایا۔ ویسے بھی مجھے ہمیشہ لگتا تھا کہ میری اصل دولت میری تعلیم ہے، باقی چیزوں کی کیا اہمیت ہے۔ اس کے بعد میرے جانے کی تیاریاں شروع ہو گئیں، پورا گھر
इन्हीं तैयारियों में मसरूफ हो गया। मैंने 2 बड़े बड़े सूटकेस निकाल लिए, अपने कपड़े रखे, जरूरी दस्तावेजात रखी, तालीमी असनाद अलग फैल में रखी, कुछ यादगार चीजें भी साथ रख ली। अम्मी बार बार आकर कुछ न कुछ शामिल कर देती, कभी कोई दुपट्टा, कभी कोई गर्म कपड़ा, कभी कोई छोटी सी चीज, और हर बार कहती पता नहीं वहां जरूरत पड़ जाए। 8 दिन इसी तरह गुजर गए। आखिर वो सुबह आ गई जब मुझे रवाना होना था। फजर के वक्त ही मेरी आंख खुल गई। दिल में अजीब सी बेचैनी थी। घर के हर कोने को देख रही थी, हर दीवार को, हर दरवाजे को। पता नहीं दोबारा कब देखना नसीब हो। कुछ देर बाद हम एयरपोर्ट के लिए रवाना हो गए। गाड़ी में खामोशी थी। अम्मी बार बार मुझे देख रही थी, बाबा बार बार नसीहतें कर रहे थे। देखो बेटा, सामान का ख्याल रखना, कागजात संभाल कर रखना, वहां उतरकर घबराना नहीं। मैं मुस्कुराकर सर हिला देती। मैं पढ़ी लिखी थी, काफी चीजें पहले ही इंटरनेट पर देख चुकी थी। बोर्डिंग कैसे होती है, जहाज में कैसे बैठते हैं, इमिग्रेशन कैसे होती है, सब कुछ समझ चुकी थी। इसीलिए बाबा और अम्मी भी मुतमईन थे। वकार ने बार बार यकीन दिलाया था, फिक्र ना करें, एयरपोर्ट पर हमारी गाड़ी मौजूद होगी, हमारी तरफ से आदमी भी होगा, शहरबानों को किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं होगी। यही सोचकर मेरे माँ बाप मुतमईन थे और मैं भी अपने दिल में हजारों ख्वाब लिए एक नई जिंदगी की तरफ रवाना होने जा रही थी। मैं जिंदगी में पहली बार जहाज पर बैठी थी और हर लम्हा मेरे लिए नया था। जिंदगी जैसे अचानक एक नए मोड़ पर आ गई थी। जो कुछ भी मेरे साथ हो रहा था वो सब पहली दफा ही था। दिल में एक अजीब सा जोश भी था और घबराहट भी। कभी खुशी गालिब आ जाती और कभी खामोशी दिल को घेर लेती। जहाज के अंदर बैठकर मैं खिड़की से बाहर देखती रही। जमीन आहिस्ता आहिस्ता नीचे रह गई थी और बादल ऊपर तैर रहे थे। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मैं वाकई अपने गांव से निकलकर इतनी दूर जा रही हूं। कुछ लोग मेरे इर्द गिर्द बैठे थे। उनकी नजरें कभी मुझ पर पड़ती तो मुझे महसूस होता कि शायद वो मेरे बारे में सोच रहे हैं। गांव की लड़की का बाहर के मुल्क जाना वाकई एक बहुत बड़ी बात थी। कुछ लोग तो हसद भरी निगाहों से देखते थे और कुछ हैरत से। मुझे खुद भी अंदाजा था कि मेरे गांव में ये बात देर तक दोहराई जाएगी कि एक लड़की लंदन गई है। मैंने अच्छे कपड़े पहने थे क्योंकि मुझे पहली दफा अपने शौहर वकार से सामने मिलना था। दिल बार बार यही सोच रहा था कि वो मुझे एयरपोर्ट पर लेने के लिए जरूर आएगा। जैसे ही जहाज ने लैंड किया, एक हल्की सी झटके के साथ मेरा दिल भी जैसे संभल गया। बाहर लंदन की ठंडी ठंडी हवा मेरे वजूद से टकराई तो एक लम्हे के लिए मैं खामोश हो गई। हर तरफ तरतीब थी, सफाई थी और एक अजीब सा नज्म था जो मेरे लिए नया था। इमिग्रेशन और कस्टम की कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद मैं एयरपोर्ट के अंदर एक जगह बैठ गई। मेरे हाथ में मोबाइल था और दिल में अजीब सी बेचैनी थी। बाबा ने जाते वक्त कहा था, जहां पहुंचो फौरन वकार को बता देना और अपना नंबर भी ले लेना। मैंने हाँ में सर हिला दिया था। थोड़ी देर बाद मैं इधर उधर देखा तो एक आदमी हाथ में कार्ड लिए खड़ा था। उस पर मेरा नाम लिखा हुआ था। मैं उसके करीब गई। मैंने पूछा, आपको वकार सगीर ने भेजा है? उसने सर हिलाते हुए कहा, जी मैडम, मैं आपको लेने आया हूं। मैंने फौरन पूछा, वकार साहब खुद नहीं आए? वो आदमी थोड़ा सा मुस्कुराया और बोला, नहीं, वो नहीं आए। मेरे दिल में एक हल्का सा सवाल उठा, मगर मैंने खुद को समझाया कि शायद वो घर पर मेरा इस्तकबाल करने के लिए तैयार हो रहे होंगे। मैंने ज्यादा कुछ नहीं कहा। ड्राइवर ने मेरा सामान गाड़ी में रखा और हम रवाना हो गए। मैं रास्ते में खिड़की से बाहर देखती रही। बड़े बड़े खूबसूरत रास्ते, साफ सड़कें, ऊंची इमारतें, हर चीज मेरे लिए नई थी। दिल में एक तरफ खुशी थी कि मैं एक नए मुल्क में आ गई हूं और दूसरी तरफ अम्मी अब्बू की याद दिल को भारी कर रही थी। अम्मी ने जाते वक्त कहा था, बेटा, माँ बाप यही चाहते हैं कि उनकी औलाद खुश रहे। अगर तुम वहां खुश रहोगी तो हम भी मुतमईन रहेंगे।
بابا نے بھی کہا تھا یہ لوگ اچھے ہیں، تمہیں ہر چیز دے سکیں گے، بس تم اپنی زندگی سنبھال لینا۔ میں ان کی باتیں سوچتی رہی اور آنکھیں نم ہونے لگیں۔ کچھ دیر بعد گاڑی ایک طرف مڑ گئی۔ یہ ایک چھوٹا سا گھر تھا، زیادہ بڑا نہیں مگر بہت صاف اور خوبصورت۔ ایسا گھر میں نے صرف تصویروں یا فلموں میں دیکھا تھا۔ ڈرائیور نے گاڑی روک دی اور میرا سامان دروازے کے سامنے رکھ دیا۔ میں نے حیرت سے پوچھا یہ وقار صاحب کا گھر ہے؟ اس نے کہا جی میڈم، یہیں آپ کو جانا ہے۔ میں نے پھر پوچھا آپ کے ساتھ وقار صاحب نہیں آئے؟ اس نے جواب دیا نہیں، میں ٹیکسی ڈرائیور ہوں، مجھے صرف آپ کو لانے کا کہا گیا تھا۔ میں کچھ دیر خاموش کھڑی رہی، دل میں ایک عجیب سا خلا سا پیدا ہوا۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ کوئی مجھے لینے آئے گا، شاید وہ بعد میں آ جائیں گے۔ یہ سوچ کر میں نے خود کو تسلی دی۔ میں نے سامان اٹھایا اور دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ دروازہ آدھا کھلا ہوا تھا، میں نے ہلکی سی دھکیل کر اسے کھولا اور اندر داخل ہو گئی۔ اندر کا ماحول خاموش تھا، گہرا اندھیرا سا تھا۔ میں چند لمحے وہیں کھڑی رہی، پھر آہستہ آہستہ دیواروں کو ٹٹولنے لگی کہ شاید لائٹ کا سوئچ مل جائے۔ میرے ہاتھ دیوار پر پھرتے رہے۔ کچھ دیر بعد انگلی کے نیچے ایک سوئچ آیا۔ میں نے جیسے ہی دبایا، ہلکی سی مدھم روشنی پھیل گئی، سامنے کا منظر واضح ہوا۔ یہ ایک صاف ستھرا گھر تھا، سادہ مگر ترتیب سے رکھا ہوا۔ کمرے خاموش تھے، نہ کوئی استقبال تھا، نہ کوئی آواز، نہ کوئی انسان۔ میں چند لمحے کھڑی رہی، دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا، کرسیوں پر خاموشی تھی، کچن بند تھا، کمرے خالی تھے۔ مجھے لگا کہ وقار یہاں ہوگا، شاید میرے آنے کا انتظار کر رہا ہوگا، یا کم از کم اس کے والد ہوں گے یا کوئی اور گھر والا۔ مگر یہاں تو مکمل خاموشی تھی، صرف دیواریں تھیں اور ایک عجیب سا ویران پن تھا۔ میں آہستہ آہستہ آگے بڑھی، میرے قدموں کی آواز پورے گھر میں گونج رہی تھی۔ میں نے آہستہ سے کہا وقار، مگر کوئی جواب نہیں آیا۔ میں نے دوبارہ آواز دی وقار، اس بار بھی صرف خاموشی نے جواب دیا۔ میں وہیں کھڑی رہ گئی۔ میرے دل میں پہلی بار ایک عجیب سا خوف پیدا ہوا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب لندن کی خوبصورتی میرے لیے خاموش سوال بن گئی تھی، اور میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ میرا استقبال ہے یا میں کسی خالی کہانی کے اندر آ گئی ہوں۔ میں سیڑھیوں کے سامنے ہی کھڑی تھی کہ اوپر سے قدموں کی آواز آنے لگی۔ آہستہ آہستہ ایک بزرگ شخص سیڑھیاں اترنے لگا۔ اس کے چہرے پر ایک سنجیدگی تھی، مگر آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی۔ جیسے ہی وہ نیچے آیا، میں ایک لمحے کے لیے ساکت ہو گئی۔ یہ یقیناً میرے سسر تھے۔ ان کی شکل وقار سے بہت زیادہ ملتی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وقار بڑھاپے میں آ گیا ہو۔ انہوں نے مجھے دیکھتے ہی مسکرا دیا اور خوشی سے بولے، آ گئی تم شہر بانو؟ میں نے ادب سے سر جھکا کر سلام کیا اور کہا جی آ گئی ہوں۔ میری آواز میں گھبراہٹ بھی تھی اور احترام بھی۔ انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے کہا سامان وہیں چھوڑ دو اور میرے ساتھ آؤ، میں تمہیں تمہارا کمرہ دکھاتا ہوں۔ میں نے آہستہ سے کہا ٹھیک ہے۔ میرے قدم ان کے پیچھے چلنے لگے، مگر دل میں بار بار ایک ہی سوال اٹھ رہا تھا، وقار کہاں ہے؟ میں خود کو سمجھا رہی تھی کہ یہ لندن ہے، شاید وہ کسی کام پر گیا ہوگا، یا رات کی ڈیوٹی ہوگی، یا پھر تھک کر آرام کر رہا ہوگا۔ یہ سب سوچتے ہوئے میں ان کے پیچھے چلتی رہی۔ وہ مجھے سیڑھیوں کے ساتھ ساتھ ایک کمرے کی طرف لے آئے۔ جیسے ہی دروازہ کھولا، اندر کا منظر دیکھ کر میں کچھ لمحے ٹھہر گئی۔ کمرہ سجا ہوا تھا، سادگی کے ساتھ خوبصورتی تھی۔ دیواروں پر ہلکے رنگ کے پردے تھے، بیڈ پر تازہ چادر بچھائی گئی تھی۔ کمرے میں ہلکی سی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے سب کچھ خاص طور پر میرے لیے تیار کیا گیا ہو۔ ایک طرف چھوٹے چھوٹے تحفے رکھے تھے، خوبصورت پیکنگ میں لپٹے ہوئے۔ میں نے حیرت سے پوچھا یہ سب کیا ہے؟ وہ مسکرا کر بولے یہ تمہاری منہ دکھائی کے تحفے ہیں۔ میں چند لمحے کھڑی رہی، پھر انہوں نے نرمی سے کہا بیٹھو۔ کیوں کھڑی ہو؟ میں آہستہ سے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ دل اب بھی پوری طرح مطمئن نہیں تھا، مگر ماحول کچھ بہتر لگ رہا تھا۔ انہوں نے باہر سے جوس لا کر میرے سامنے رکھا۔ میں نے شکر ادا کیا اور پی لیا۔ پھر میں نے ہمت کر کے پوچھا آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ وہ ہلکے سے مسکرائے اور بولے اب تم آ گئی ہو تو میں بالکل ٹھیک ہو جاؤں گا۔ میں نے دل میں سوچا شاید وہ محبت سے کہہ رہے ہیں،
शायद इन्हें बहू की कमी थी, शायद घर में तन्हाई थी। इसी दौरान मेरे जहन में फिर वही सवाल आया, वकार कहाँ है? मैंने आहिस्ता से मगर हिम्मत करके पूछ लिया, वकार कहाँ है? वो मेरे करीब ही कुर्सी पर बैठ गए। उनके चेहरे पर एक अजीब सी खामोशी आ गई। फिर वो हल्के से मुस्कुराए और बोले, मैं ही वकार हूं। मैं चंद लम्हे उनको देखती रह गई, जैसे दिमाग ने बात समझने से इनकार कर दिया हो। मैंने हैरान होकर कहा, आपके बेटे का नाम भी वकार है और आपका नाम भी वकार। वो हंसने लगे और बोले, क्या एक ही घर में दो लोगों का एक ही नाम होता है? मैंने कहा, नहीं। फिर वो आहिस्ता से बोले, तो फिर हम ऐसा क्यों करेंगे? मेरा दिल जोर से धड़का। मैंने फौरन कहा, फिर आपने अपने बेटे का नाम वकार क्यों रखा? वो हंसते रहे और फिर आहिस्ता से बोले, क्योंकि कोई बेटा है ही नहीं। मैंने अपनी जवानी की तस्वीर भेजी थी, वो मैं ही था। तुम्हारा निकाह मुझसे हुआ है। मैं ही मोहम्मद वकार सगीर हूँ। मेरे हाथ से जूस का गिलास तकरीबन गिर गया। मैं चंद लम्हे उनको देखती रही, फिर बेख्तियार बोली, आप मजाक कर रहे हैं? उनका चेहरा संजीदा हो गया और वो बोले, ये मजाक नहीं है। हाँ, मैंने तुमसे झूठ बोला, लेकिन अगर मैं झूठ ना बोलता तो तुम जैसी लड़की कभी मुझे नहीं मिलती। मैं खामोश हो गई। वो आहिस्ता आहिस्ता बोलते रहे, मेरी बीवी को फौत हुए 15 साल हो गए हैं। 15 साल मैंने तन्हाई में गुजारे। मेरी कोई औलाद नहीं है। एक बेटा पैदा होने वाला था, मगर वो भी दुनिया में ना आ सका। बस यूं समझ लो, मैंने सारी जिंदगी अकेले गुजारी है। अब तुम आ गई हो तो ये घर तुम्हारा है। मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा। तुम मेरी बीवी हो। उनकी बातें मेरे अंदर जैसे पत्थर बनकर गिर रही थीं। मेरे कान सुन तो रहे थे, मगर दिमाग मानने को तैयार नहीं था। अगले ही लम्हे मुझे लगा जैसे जमीन मेरे नीचे से खिसक गई हो और मैं बेहोश हो गई। पता नहीं कितनी देर बाद मुझे होश आया। मैं उसी कमरे में थी, बेड पर लेटी हुई। वो मेरे सिराने बैठे थे। मैं घबराकर उठ बैठी और फौरन बोली, आपने झूठ बोला है। आपने मुझे धोखा दिया है। वो बड़े सुकून से मुझे देखते रहे और फिर बोले, ये दुनिया ऐसी ही है शहर बनो, यहाँ या तो धोखा दिया जाता है या धोखा खाया जाता है। मैंने तुम्हारे साथ कोई बुरा नहीं किया। मैं तुम्हारा शौहर हूं। मैं तुम्हारा पूरा ख्याल रखूंगा। मैं रोना शुरू हो गई और चीखकर बोली, ये झूठ है। आपने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी है। वो करीब आकर बैठ गए और आहिस्ता से बोले, उम्र की बात मत करो। यहाँ उम्र नहीं देखी जाती। मैं इतना बूढ़ा भी नहीं हूं जितना तुम समझ रही हो, और तुम भी तो पढ़ी लिखी हो, समझदार हो। मैंने आंखें साफ करते हुए कहा, बात उम्र की नहीं है, बात झूठ की है। आपने मुझे धोखा दिया है। मैं अपने माँ बाप को बताऊंगी। यह सुनते ही उनके चेहरे पर सख्ती आ गई और वो बोले, अगर तुमने अपने माँ बाप को बताया तो वो टूट जाएंगे। तुम्हारे बाप को हार्ट अटैक हो सकता है, तुम्हारी माँ बीमार हो सकती है और फिर तुम वापस कभी नहीं जा सकोगी। मैं तुम्हें यहां से जाने नहीं दूंगा। फिर वो थोड़ा नरम लहजे में बोले, बस उन्हें यही कहना कि तुम खुश हो, सब ठीक है। ये कहकर उन्होंने अपना फोन मेरी तरफ बढ़ा दिया और कहा, मैं तुम्हें सोचने का वक्त देता हूं, फैसला तुम्हारा है। मैं फोन को हाथ में लिए बैठी थी। दिल जोर जोर से धड़क रहा था, आंखों से आंसू बह रहे थे। मैं एक ऐसी दुनिया में आ चुकी थी जहां हर रास्ता बंद होता दिखाई दे रहा था और मुझे पहली बार महसूस हुआ कि मैं सिर्फ एक नए मुल्क में नहीं आई, बल्कि एक ऐसे सच में आ गई हूं जिससे निकलने का रास्ता मुझे अभी तक नजर नहीं आ रहा था। मैं काफी देर रोती रही। कभी आंसू बहते थे, कभी दिल में अजीब सा तूफान उठता था। कभी मैं खुद से सवाल करती थी कि ये मैंने क्या कर लिया है। कभी दिल कहता था कि इस आदमी ने मेरे साथ धोखा किया है। कभी ख्याल आता था कि मैं यहां तक आ गई हूं तो अब वापस कैसे जाऊंगी। कभी ये भी लगता था कि शायद मुझे वाकई किसी की नजर लग गई है। कमरे की खामोशी मेरे अंदर के शोर को और बढ़ा रही थी। मैं बार बार उठती, फिर बैठ जाती, फिर दीवार को देखती, फिर हाथों में चेहरा छुपा लेती। वक्त जैसे थम सा गया था।
پھر اچانک میرے ذہن میں ایک فیصلہ آیا۔ میں نے اپنے آنسو صاف کیے، گہری سانس لی اور خود کو مضبوط کرنے کی کوشش کی۔ میں نے سوچا کہ اگر میں نے ابھی ہمت نہ کی تو میں ٹوٹ جاؤں گی۔ میں نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے موبائل اٹھایا اور بابا کا نمبر ملا دیا۔ تھوڑی دیر میں فون اٹھا لیا گیا۔ بابا کی آواز آئی، میں تمہاری فون کا انتظار کر رہا تھا، میرے حساب سے تم ابھی پہنچ گئی ہوگی، کیسی ہو بیٹا، سب ٹھیک ہے نا؟ ان کی آواز میں بے چینی بھی تھی اور محبت بھی۔ میں نے خود کو سنبھالا اور کہا، جی ابو میں ٹھیک ہوں، وقار بہت اچھے ہیں، انہوں نے میرا بہت اچھا استقبال کیا، وہ مجھے ایئرپورٹ سے لینے بھی آئے تھے، ابھی میں گھر میں ہوں، تھوڑا آرام کر رہی ہوں، وہ کہہ رہے ہیں کہ باہر گھومنے چلتے ہیں۔ بابا کی آواز میں اطمینان آ گیا۔ انہوں نے بار بار پوچھا، سب ٹھیک ہے نا، خوش ہو نا، کیسا لگ رہا ہے وہاں، لوگ کیسے ہیں؟ میں نے ہر سوال کا جواب ایک ہی انداز میں دیا، سب ٹھیک ہے، سب اچھا ہے، میں بہت خوش ہوں۔ بابا مطمئن ہو گئے، ان کی آواز میں سکون آ گیا۔ انہوں نے دعا دی، اللہ تمہیں ہمیشہ خوش رکھے بیٹا۔ فون بند ہوا، جیسے ہی کال کٹی میں فون ہاتھ میں لیے بیٹھی رہی۔ پھر اچانک میرا ضبط ٹوٹ گیا، میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس بار رونا پہلے سے زیادہ گہرا تھا۔ اس بار آنسو صرف دکھ کے نہیں تھے بلکہ اندر کے بوجھ کے تھے۔ اسی وقت دروازے کے پاس ایک سایہ نظر آیا۔ میں نے آنکھیں صاف کر کے دیکھا، وہ وقار تھا۔ وہ دروازے میں کھڑا مجھے دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی سنجیدگی تھی۔ وہ آہستہ سے اندر آیا اور پھر بولا، تم واقعی سمجھدار ہو۔ اس کی بات سن کر میں خاموش ہو گئی، آنکھیں ابھی بھی نم تھی، میں کچھ نہیں بولی، اور اسی لمحے میری زندگی اس کے ساتھ شروع ہو گئی۔ دن اپنی رفتار سے گزرتے گئے۔ شروع میں سب کچھ نیا تھا، ہر چیز عجیب تھی، مگر وہ شخص آہستہ آہستہ میری زندگی کا حصہ بن گیا۔ وہ میرا خیال رکھتا تھا، میری ہر ضرورت پوری کرنے کی کوشش کرتا تھا، مجھے شہر گھمایا، لندن کی سڑکیں دکھائیں، اونچی عمارتیں دکھائیں، مجھے سمجھایا کہ اکیلے باہر کیسے جانا ہے، میٹرو کیسے استعمال ہوتی ہے، بس کیسے پکڑنی ہے، پاکستانی ریسٹورنٹ کہاں ہے، کھانا کیسے آرڈر کرنا ہے، گروسری کیسے منگوانی ہے، ڈاکٹر کے پاس کیسے جانا ہے۔ ہر چھوٹی بڑی چیز وہ مجھے سکھاتا رہا۔ آہستہ آہستہ میں اس ماحول میں ایڈجسٹ ہونے لگی۔ وقت اپنی رفتار سے گزرتا گیا۔ پھر مجھے معلوم ہوا کہ یہ گھر اس کا اپنا ہے۔ اس کے اکاؤنٹ میں بھی اچھی خاصی رقم تھی۔ ایک چھوٹا سا بزنس تھا جس سے آمدنی آتی تھی، زندگی آرام سے چل رہی تھی۔ میرے لیے اس نے ایک خوبصورت سونے کی انگوٹھی بھی بنوائی اور مختلف قیمتی تحائف بھی دیتا رہا۔ میں نے اس کے ساتھ کئی سال گزارے، تقریباً 5 سال۔ ان 5 سالوں میں سب کچھ بدل گیا تھا۔ میرے دل میں خوف بھی کم ہو گیا تھا اور ایک طرح کا اعتماد بھی آ گیا تھا۔ پھر ایک دن اس کی طبیعت بگڑنے لگی، وہ پہلے سے کمزور ہوتا جا رہا تھا، عمر زیادہ تھی، جسم تھک چکا تھا۔ ڈاکٹروں کے پاس جانا شروع ہوا لیکن بہتری نہیں ہو رہی تھی۔ پھر وہ دن آ گیا جب وہ اس دنیا سے چلا گیا۔ میں اس وقت اس کے پاس ہی تھی۔ اس نے آخری سانس میرے سامنے لی۔ کمرے میں خاموشی تھی اور اس خاموشی میں اس کی سانسیں آہستہ آہستہ کم ہوتی چلی گئی۔ آخر کار وہ خاموش ہو گیا۔ جانے سے پہلے اس نے میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی نرمی تھی اور اس نے آہستہ سے معافی مانگی۔ میں خاموش رہی، پھر میں نے اسے معاف کر دیا۔ اس لمحے میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ زندگی صرف خوشی یا صرف دکھ کا نام نہیں، یہ دونوں کا ملاپ ہے، اور انسان کبھی کبھی ایسے راستوں پر آ جاتا ہے جہاں سے واپسی آسان نہیں ہوتی۔ وقار کے جانے کے بعد میں نے کچھ دن خود کو سنبھالنے میں گزارے۔ گھر اب پہلے جیسا نہیں رہا تھا، خاموشی پہلے بھی تھی مگر اب وہ خاموشی بھاری ہو گئی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے دیواریں بھی اس کی موجودگی کو یاد کر رہی ہوں۔ پھر میں نے ایک دن فیصلہ کیا کہ اب مجھے آگے بڑھنا ہوگا۔ میں نے سب سے پہلے اس کے گھر کو بیچنے کا فیصلہ کیا۔ یہاں لندن میں کوئی چیز رکتی نہیں تھی، نہ جذبات، نہ یادیں، نہ گھر۔
सब कुछ बहुत तेजी से हो जाता था। मैंने एक एजेंट से रब्ता किया, कुछ ही दिनों में घर फरोख्त हो गया। फिर मैंने उसके कारोबार के बारे में सोचा। वो एक छोटा सा बिजनेस था जो चल रहा था, मैंने उसे भी बंद करवा दिया। फिर मैंने आहिस्ता आहिस्ता उसका सारा सामान समेटना शुरू किया। कमरे में रखी हुई चीजें, कपड़े, किताबें, कागजात, सब कुछ एक एक करके अलग करती गई। कुछ चीजें मैंने नीलाम कर दी, कुछ चीजें अपने पास रख लीं उसकी याद के तौर पे। कुछ कीमती तोहफे जो उसने मुझे दिए थे वो मैंने संभाल कर रख लिए। इसके अलावा कुछ जेवरात भी थे, उसकी पहली बीवी के जेवरात भी महफूज थे, मैंने वो सब अलग कर दिया। फिर एक दिन मैंने बैंक अकाउंट्स देखे, उसके नाम कुछ रकम मौजूद थी, कुछ कैश भी घर में रखा हुआ था। मैंने सबको एक जगह जमा किया। फिर मुझे अंदाजा हुआ कि ये रकम कम नहीं थी, ये इतनी थी कि अगर मैं चाहूं तो पाकिस्तान वापस जाकर एक नया और बेहतरीन जिंदगी शुरू कर सकती थी। लेकिन मसला यह था कि इतनी बड़ी रकम को सीधा ले जाना आसान नहीं था। मैंने कई दिन सोचा, फिर मैंने एक फैसला किया। मैंने कुछ रकम को सोने में तब्दील कर दिया, क्योंकि मैं जानती थी कि पाकिस्तान में सोना एक महफूज और मजबूत सरमाया होता है। मैंने अपनी पढ़ाई इस्तेमाल की, इकोनॉमिक्स में मास्टर किया था। अब वही तालीम मेरे काम आ रही थी। मैंने सोच समझकर हर चीज़ को तरतीब दिया, हर कागज, हर ट्रांजैक्शन, हर चीज़ को साफ तरीके से बंद किया, जैसे एक मुकम्मल जिंदगी का बाब खत्म हो रहा हो। और फिर मैंने पाकिस्तान वापस जाने का फैसला किया। 7 साल गुजर चुके थे। इन 7 सालों में मैंने बार बार अपने अम्मी अब्बू से वादे किए थे। कभी कहती थी अगले साल आऊंगी, कभी कहती थी कुछ महीनों में आऊंगी, मगर कभी वापस ना आ सकी। लेकिन अब मैं जा रही थी। इस बार कोई वादा नहीं था, सिर्फ हकीकत थी। जब मैं एयरपोर्ट के लिए निकली तो दिल बहुत भारी था। जहाज में बैठते हुए मैंने एक बार फिर लंदन की सड़कों को देखा, ऊंची इमारतें, ठंडी हवा, साफ सुथरा शहर, यह सब मेरे लिए अब एक पुरानी कहानी बन चुका था। जहाज के अंदर बैठकर मैंने आंखें बंद की और माजी एक फिल्म की तरह चलने लगा। अम्मी अब्बू का चेहरा, गांव का घर, वो छोटी सी जिंदगी और फिर वकार। मेरी आंखें भर आईं, लेकिन मैंने खुद को संभाल लिया। अब आंसू बहाने का वक्त नहीं था। कुछ घंटों के सफर के बाद मैं पाकिस्तान पहुंच गई। जैसे ही एयरपोर्ट पर कदम रखा तो वही गर्म हवा, वही पुरानी खुशबू, वही जमीन। मुझे लगा जैसे मैं वापस अपनी असल जगह आ गई हूँ। मैंने अपना सामान लिया और बाहर निकली। मेरे दिल की धड़कन तेज थी। मैं सोच रही थी कि अम्मी अब्बू कैसे होंगे, क्या वो मुझे पहचान पाएंगे, क्या वो खुश होंगे या हैरान होंगे। जब मैं घर के करीब पहुंची तो गाड़ी आहिस्ता हो गई। गांव की सड़कें वही थी, मगर अब थोड़ी बेहतर हो चुकी थी। लोग मुझे देख रहे थे, कुछ लोग पहचान नहीं पा रहे थे, कुछ हैरत से देख रहे थे। मैं खामोश बैठी रही। आखिर गाड़ी हमारे घर के सामने रुक गई। मैंने बाहर देखा और एक लम्हे के लिए मैं साकित हो गई। घर अब वो नहीं रहा था जो मैं छोड़ कर गई थी। अब वहाँ एक बड़ा सा बंगला था, ऊंची दीवारें, नया गेट, साफ सुथरा सहन, हर चीज बदल चुकी थी। मैं चंद लम्हे गाड़ी में बैठे रही, दिल जोर जोर से धड़क रहा था। फिर मैंने आहिस्ता से दरवाजा खोला और बाहर कदम रखा। अम्मी दरवाजे पर ही खड़ी थी, उनके हाथ कांप रहे थे, आंखें फैल गई थीं, जैसे यकीन ना आ रहा हो। उन्होंने आहिस्ता से मेरा नाम लिया, शहरबानो। मैंने आगे बढ़कर उन्हें गले लगा लिया। वो रोने लगी जोर जोर से, जैसे बरसों का दर्द एक साथ निकल आया हो। मैं भी रो पड़ी। फिर बाबा आए, उनकी आंखों में हैरत थी और फख्र भी। उन्होंने मुझे ऊपर से नीचे तक देखा, फिर कहा, ये मेरी बेटी है, ये वाकई मेरी बेटी है। मैं मुस्कुरा दी, मगर आंखों में आंसू थे। अंदर जाकर मैंने उन्हें सब कुछ आहिस्ता आहिस्ता बताया। लंदन का घर, वकार, उसकी जिंदगी, उसकी मौत, सब कुछ। जैसे जैसे मैं बोलती जा रही थी वो खामोश होते जा रहे थे। अम्मी कभी रोती थी, कभी मेरा हाथ पकड़ लेती थी। बाबा गुमसुम बैठे थे। फिर मैंने उन्हें बताया कि मैं खाली हाथ नहीं आई। मैंने अपनी जिंदगी में जो कुछ देखा था वो सिर्फ दुख नहीं था, मैंने कुछ हासिल भी किया था। मैंने सारा सोना उनके सामने रखा, कुछ कागजात रह गए, कुछ चीजें दिखाई। वो हैरान रह गए। फिर मैंने कहा, मैं हार कर नहीं आई हूँ बाबा, मैं टूट कर भी वापस आई हूँ, मगर खाली नहीं। बाबा ने मेरा सर थपथपाया
اور کہا بیٹی ہار وہ ہوتی ہے جس میں انسان واپس نہ آ سکے، تم تو سب کچھ دیکھ کر بھی واپس آ گئی ہو۔ دن گزرتے گئے، ہم نے پرانے گھر کے ساتھ والا پلاٹ خرید لیا اور نیا گھر بنانا شروع کیا۔ اب وہ گھر صرف گھر نہیں تھا، وہ ہماری نئی زندگی تھی۔ اونچا سا بنگلہ، کھلا صحن، نئے کمرے، نئی خوشیاں۔ بابا کو گاڑی لے کر دی گئی، امی کو سکون ملا، گھر میں ہر چیز بدل گئی۔ میں نے ایک چھوٹا سا کاروبار بھی شروع کیا، آہستہ آہستہ سب کچھ بہتر ہونے لگا۔ لوگ کہتے تھے کہ شہر بانو بدل گئی ہے، مگر میں جانتی تھی کہ میں بدلی نہیں ہوں، بس میں نے زندگی کو ایک نئے انداز سے دیکھنا سیکھ لیا تھا۔ شادی کے بارے میں کبھی زیادہ نہیں سوچا، نہ جلدی تھی نہ خواہش۔ شاید زندگی نے مجھے اتنا کچھ دکھا دیا تھا کہ اب میں کسی نئے خواب کی جلدی میں نہیں تھی۔ میں اب سکون میں تھی، خاموش سکون، جس میں نہ بہت زیادہ خوشی تھی نہ بہت زیادہ دکھ، بس ایک ایسی زندگی تھی جو اپنی جگہ مکمل تھی۔ میں نے یہ سب باتیں اکثر دل میں دہرائی تھیں۔ ہم لڑکیاں ہیں نا، ہم ہمیشہ قربانی دیتی ہیں، اور مجھے بھی لگتا تھا کہ مجھے بھی کوئی نہ کوئی قربانی دینی پڑے گی۔ بس فرق یہ تھا کہ میری قربانی ضائع نہیں ہوئی۔ آج میں اس جگہ کھڑی تھی جہاں سے پیچھے دیکھوں تو ایک لمبی کہانی تھی اور آگے دیکھوں تو ایک پرسکون زندگی۔ اب میرے باپ کا سر گاؤں میں جھکا ہوا نہیں تھا، وہ عزت سے جیتے تھے، لوگ ان کی بات سنتے تھے۔ امی کے چہرے پر وہ پرانی تھکن نہیں تھی، اب ان کی آنکھوں میں سکون تھا، گھر میں خاموشی نہیں تھی۔ اب وہاں زندگی تھی اور میں خود بھی بدل گئی تھی۔ نہ وہ پرانی شہر بانو رہی تھی، نہ وہ کمزور لڑکی جو فیصلوں سے ڈرتی تھی۔ زندگی نے مجھے بہت کچھ دکھایا تھا اور بہت کچھ سکھایا بھی تھا۔ میں نے ایک بات بہت قریب سے دیکھی تھی، محبت اور خواب ہمیشہ زندگی نہیں چلاتے۔ زندگی چلانے کے لیے حقیقتیں بھی ہوتی ہیں، اور ان میں سب سے بڑی حقیقت اکثر پیسہ ہوتا ہے۔ یہ بات سننے میں سخت لگتی ہے، لیکن زندگی میں جب حالات بدلتے ہیں نا تو نظریے بھی بدل جاتے ہیں۔ میں نے بھی یہی سیکھا تھا، میں نے جو کچھ کھویا تھا اس کے بدلے میں نے کچھ حاصل بھی کیا تھا، سکون، عزت اور اپنے گھر والوں کے لیے بہترین زندگی۔ اب میں ہر صبح جب اٹھتی تھی تو دل میں کوئی بوجھ نہیں ہوتا تھا، نہ کوئی خوف، نہ کوئی مجبوری، بس ایک خاموش سا سکون تھا۔ میں جانتی تھی کہ میری کہانی آسان نہیں تھی، نہ ہی سیدھی تھی، لیکن یہ میری کہانی تھی اور میں نے اسے اپنے طریقے سے جیا تھا، کبھی آنسوؤں کے ساتھ، کبھی فیصلوں کے ساتھ، اور آخر میں ایک ایسی خاموش خوشی کے ساتھ جو شاید ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتی۔ آپ لوگ اپنی قیمتی رائے سے مجھے آگاہ ضرور کیجیے گا تو مجھے کیا کرنا چاہیے، اور میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ ایسا بہت سی لڑکیوں کے ساتھ ہوتا ہے جن کو باہر کے ملک کا رشتہ بتا کر دھوکہ دے کر ان کے ساتھ نکاح کیا جاتا ہے۔ کچھ کی تو رخصتی بھی نہیں ہوتی، کچھ کو وہاں جا کے بیچ دیا جاتا ہے۔ یہ باہر کے ملک کا جو ایک نشہ ہے، جو ایک بات ہے کہ باہر کے ملک جا رہے ہیں، وہاں پر زیادہ پیسہ یہ انسان کو برباد کر دیتا ہے۔ دوستو، یہ ایک بہت ہی منفرد کہانی ہے، امید ہے کہ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی کہ کسی کے ساتھ بھی ایسا دھوکہ نہیں کرنا چاہیے۔ ہر لڑکی کی ایک عزت اور آبرو ہوتی ہے۔ دوستو، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا کہ خواہشوں کو اس طرح پالنا چاہیے کہ جیسا اس لڑکی کے ساتھ ہوا۔ ایسی سبقوں اور سٹوری دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔